teachers, parents, students, and of course, last but not the least, the most honorable principal, Assalamu Alaikum. To begin with, I would say I am reminded today of 6 years back that for the first time I had come to the school, and believe you me, I am seeing a major, major difference here. And I think, well, not that I think, it's for sure the credit goes to nobody else other than, of course, the principal, the teachers, the trustees, and everybody who put in their best efforts to bring the school to this stage. Rasanti, Angrezi ka school de, to main samajhta tha ibtida Angrezi mein karna lazim hai. Ab main parents se bilkhusus مخاطب ہو کے کہوں گا کہ یقین جانے تعلیم وہ انویسٹمنٹ ہے جسے بہتر اور کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہو سکتا. مجھے اپنے والد مرحوم کے الفاظ یاد ہیں کہ دولت زمین ہر چیز چھن سکتی ہے تعلیم نہیں چھن سکتی. تو میں سمجھتا ہوں قابل ستائش ہے وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کو اچھے اسکولوں میں بھجواتے ہیں, اور انہیں میں یقین دلاتا ہوں کہ ان کی یہ جو قربانی, یہ کاوش, یہ رائیگان نہیں جائے گی. آپ دیکھیں گے اس سے بہترین انویسٹمنٹ آپ زندگی میں اور کوئی نہیں کر سکتے تھے. مجھے معلوم ہے گرمی بھی ہے اور ٹائم بھی بہت زیادہ ہو گیا ہے, تو اس لیے دو تین مختصر باتیں کروں گا. ایک تو یہ کہ مجھے یہاں کے معلوم ہوا کہ یہاں کا جو پانی ہے وہ ٹیوب ویل سے استعمال ہو رہا ہے, اور وہ اس کی کوالٹی بھی اتنی اچھی نہیں ہے. تو میں یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہم شہر سے جو ہمارا تحصیل کا میونسپل کمیٹی کا پانی ہے, انشاءاللہ وہ پائپ یہاں ہم ان قریب پہنچا دیں گے. اس کے علاوہ ڈاکٹر طارق عزیز صاحب, میں ان کا مشکور ہوں, ممنون ہوں جو انہوں نے اسکالرشپ کا اعلان کیا ہے. تو میں بھی پرنسپل صاحب سے بات کر کے, اور میری اپنی طرف سے بھی, تحصیل کی طرف سے بھی نہیں, ذاتی طرف سے, انشاءاللہ دو اسکالرشپ ہر ماہانہ وہ میں بھی دیا کروں. ٹیچرز, اسٹوڈنٹس اور ٹرسٹیز کو پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور یہ کہتا ہوں کہ اللہ آپ کو اور ہمت دے جس کاوش کی وجہ سے آج ہم یہ اسکول دیکھ رہے ہیں. شکریہ.